عزیزو یسوع مسیح نے کہا کہ میں پیاسا ہوں. اس وقت جب یسوع مسیح سلیب پر مسلوب تھے, ہاتھوں پاؤں پر تیر تھے, سر پر کانٹوں کا تاج تھا, تو اس دکھ تکلیف کے عالم میں یسوع مسیح نے کہا کہ میں پیاسا ہوں. کیا عزیزو یسوع مسیح کو پانی کی پیاس تھی؟ اس کے بارے میں جاننے سے پہلے ہم یہ جانتے ہیں کہ یسوع مسیح کون ہے. اس کا جواب ہے کہ یسوع مسیح خود خدا ہے. وہ خدا جس نے آسمان اور زمین کو بنایا, جس نے پہاڑ بنائے, ٹیلے بنائے اور چرند پرند بنائے اور ہر چیز کو تکلیف کیا, اور اس کا جواب ہے اور ہر چیز کو تکلیف کیا. اور بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ خدا کی روح پانی کی سطح پر جنبش کرتی تھی. وہ خدا جس نے پانی کو دو حصوں میں کر دیا, وہ خدا جس نے پانی کو میں بنایا, وہ خدا جس نے پانی کو چھڑکا اور پانی رک گیا. عزیزو کیا خدا کو پانی کی پیاس تھی؟ اگر خدا کو پانی کی پیاس ہوتی تو وہ صرف کہتا اور پانی پہاڑ میں سے نکل آتا. اگر وہ کہتا تو پانی سلیب میں سے نکل آتا, لیکن اس نے ایسا نہیں کہا, کیونکہ اسے پانی کی نہیں, اسے یہ پیاس تھی, اسے ہماری پیاس تھی, ہماری زندگیوں کی, کہ ہم لوگ بچ جائیں اور اپنی زندگیاں خدا کو دیں. اور عزیزو آج وقت ہے کہ ہم اپنی زندگیاں خدا کو دیں, توبہ کریں, بپتسمہ لیں اور اپنے گناہوں سے توبہ کریں. اور اگر کسی نے بپتسمہ لیا بھی ہے تو وہ غلط راہ پر چل رہا ہے یا کچھ بھی کر رہا ہے, تو ہم خداوند یسوع مسیح نے جو تکلیف سلیب پر لی تھی اس سے بڑی تکلیف اسے دیتے ہیں. خدا آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے. فرسٹ ٹائم بھائی نے سنایا ہے اور زبردست, بہت محنت کی ہے بھائی. ایک بار پھر سے دوڑا تالیا. سب کچھ آپ کی وجہ سے ہوا ہے.